اللہ کو حاجت رسول کی سنت اللہ ہے الفت رسول اللہ کی سنت اللہ ہے الفت رسول اللہ طاعت اللہ ہے سنت رسول اللہ کی طاعت اللہ ہے سنت رسول وحدت کثرت کا نقشہ ہے دل صد چاک میں وحدت کثرت کا نقشہ ہے دل صد چاک میں ٹکڑے اور ایک صورت رسول اللہ کی لاکھوں ٹکڑے اور ایک صورت رسول اللہ کی لاکھوں ٹکڑے اور دور سے بڑھ کر رہا مرقد کلیم اللہ کا اور دور سے بڑھ کر رہا مرقد کلیم اللہ عرش اعظم سے فزوں تربت رسول اللہ کی عرش اعظم سے فزوں تربت رسول اللہ کی کوئی ہے خاتون جنت کوئی سردار بہشت کوئی ہے خاتون جنت کوئی سردار بہشت کیسی پاکیزہ ہوئی عدرت رسول اللہ کی کیسی پاکیزہ ہوئی عدرت رسول اللہ کی ہم گناہگاروں کی جویا ہے شفاعت آپ کی یا رسول اللہ ہم شفاعت آپ کی ہے خریدار گناہ رحمت رسول اللہ کی ہے خریدار گناہ رحمت اور یہ میرے دادا کا ہے اس میں ایک قافیہ رہ جا رہا تھا اس کو میں نے پورا کرنے کی کوشش کی ہے جب شفاعت کے لیے سرکار خود موجود ہیں
جب شفا سرکار خود موجود ہے کیسے جائے نار میں امت جب شفا شفاعت کے لیے سرکار خود موجود ہے جب شفاعت کے لیے سرکار خود موجود ہے کیسے جائے نار میں امت اللہ کی کیسے جائے نار میں امت رسول. اب محدث اعظم مقطعے میں فرماتے ہیں سید بے چین نام نار سے ڈرتا ہے کیوں سید جس کو ٹھنڈا کر چکی رحمت ٹھنڈا کر چکی نار سے ڈرتا ہے کیوں سید بے چین نام نار سے ڈرتا ہے کیوں جس کو ٹھنڈا کر چکی رحمت اللہ کی جس کو ٹھنڈا کر چکی رحمت رسول اللہ کی. اب کیسی گھبراہٹ ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ لا رب العرش جس کو ارے جو ملا ان سے ملا لا ورا بالعرش جس کو جو ملا ان سے ملا بڑھتی ہے کونین میں نعمت اللہ کی بڑھتی ہے کونین میں نعمت سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک ارے سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اندھے نجدی دیکھ لے قدرت وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ارے وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی
اللہ کو حاجت رسول اللہ کی سید بے چین نام نار سے ڈرتا ہے کیوں ارے سید بے چین نام نار سے ڈرتا ہے کیوں جس کو ٹھنڈا کر چکی رحمت رسول اللہ کی جس کو ٹھنڈا کر چکی رحمت رسول اللہ کی سنت اللہ ہے الفت رسول